بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مبشر صدیق آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج چونکہ موسم بھی سیرے والا ہے اور یہ سیزن جو ہے انہی دنوں میں سیرہ بنایا جاتا تھا، تو انشاءاللہ آج ہم آپ کو سیرے کی ریسپی بتائیں گے. تو آئیے دیکھتے ہیں سیرہ بنانے کے لیے ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت ہے اور یہ کیسے بنایا جاتا ہے. یہ دھان کی فصل کی پنیری ہے، یعنی کہ چاولوں کی فصل، اور یہ چاولوں کی فصل میں لگا رہا تھا پنیری. ابھی بھوک بہت زیادہ لگ گئی ہے، تو چلتے ہیں گھر جا کے سیرہ بناتے ہیں. ادھر اپنے ہاتھ پاؤں جو ہیں وہ دھو لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کڑاہی چولہے پہ چڑھا لی ہے، اب ہم اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم دیسی گھی ڈالیں گے. اب ہم اس میں ڈالیں گے گندم کا آٹا، یعنی کہ گیہوں کا آٹا، ویٹ فلور بھی جسے بولتے ہیں. اور جتنا گندم کا آٹا لینا ہے اتنا ہی دیسی گھی ڈالنا ہے، دیسی گھی کم نہیں ڈالنا. میں نے ابھی گھی تھوڑا ڈالا ہے، میں تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالوں گا، لیکن آپ نے یاد رکھنا ہے جتنا آٹا لینا ہے اتنا ہی گھی ڈالنا ہے، گھی کم نہیں ڈالنا. گھی تھوڑا کم لگ رہا ہے، میں اور ڈالوں گا. اب پورا ہو گیا گھی، آپ کا بھی ایسا ہونا چاہیے. اور پھر اچھی طرح بھوننا اس کو. یہ اس دور کی ڈش ہے جب چینی بھی نہیں ہوا کرتی تھی، ڈالڈا گھی بھی نہیں ہوا کرتا تھا، اور سوجی بھی نہیں ہوا کرتی تھی. تو بارشوں کے موسم میں یہ ڈش بنائی جاتی تھی، سیرہ اسے کہتے ہیں. اور یہ بڑی ہی مزیدار ڈش ہے، اگر آپ نے کبھی کھائی ہے تو پھر آپ کو ٹیسٹ کا پتہ ہوگا اس کا، لیکن اگر آپ نے نہیں کھائی تو آپ لوگ ضرور ٹرائی کریں اسے، اور اپنے فرینڈز اور فیملی ممبرز کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی یہ ریسپی جو ہے وہ ٹرائی کر سکیں. یہ بہت پرانی ڈش ہے اور بڑی ہی مزیدار، اور بنانا بھی بہت آسان ہے. آٹے کو اچھی طرح بھون لینا ہے. آٹا جو ہے وہ بھن گیا اچھی طرح. اب ہم اس میں پانی ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پانی مجھے کم لگ رہا ہے، میں اور پانی ڈال لوں گا تھوڑا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں گڑ ڈالیں گے. آپ کو اگر گڑ یا شکر نہ ملے تو آپ چینی بھی ڈال سکتے ہیں، اور گڑ بھی اتنا ہی ڈالنا ہے جتنا کہ آٹا لیا ہے آپ نے، آٹے کے مطابق ہی گڑ ڈالنا ہے. اور یہ جو گٹلیاں بنیں گی ان کے بارے میں آپ نے پریشان نہیں ہونا، چمچ چلاتے جانا تیز تیز، یہ ختم ہو جائیں گی، یہ خود ہی حل ہو جائیں گی. جو گٹلیاں بنی تھی وہ بالکل ختم ہو گئی ہیں. یہ دیکھیں الحمدللہ سیرہ جو ہے وہ بڑا ہی زبردست ماشاءاللہ تیار ہوا ہے. اور جو لوگ نئے ہیں ہمارے چینل پہ وہ کائنڈلی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو کے نوٹیفکیشن جو ہیں وہ آپ کو ٹائم پہ مل سکیں. تو سیرہ جو ہے وہ الحمدللہ ہو گیا تیار. اب ہم اسے اتار لیں گے چولہے سے اور ابو جان کو سرو کریں گے.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ जी अबू जी, जिंदाबाद पुत्र, मजा आ गई। इसी के साथ मुबशर सदीक को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।